آنسوؤں کی گواہی سے لکھتا رہوں، خون دل کی سیاہی سے لکھتا رہوں، ظالموں قاتلوں کے مددگار کو اس کہانی کے خونخوار کردار کو میں نہیں مانتا۔ سنیں گے دوستو عمران پرتاپ علی کی شاندار نظم۔ اس سے پہلے ایک اچھی بات سنتے ہیں۔ جاہل کے سامنے عقل کی بات نہ کرو، کیونکہ پہلے وہ بحث کرے گا، پھر اپنی ہار دیکھ کر دشمن بن جائے گا۔ چلیے پہلے سنتے ہیں عمران پرتاپ علی کی نظم۔ تو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہوش والوں سنو، اے دیوانوں سنو، ہوش والوں سنو، اے دیوانوں سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، جو بچا نہ سکے اپنی عوام کو، ایسے بے بس سبھی حکمرانوں سنو، صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے، تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو، تیری سرکار کو، تیرے دربار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے، تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے، تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو، تیری سرکار کو، تیرے دربار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ اور یہ بند سنیے گا کہ خواب تو دیکھنے لگ گیا کون سے، خواب تو دیکھنے لگ گیا کون سے، تیری خواہش ہے اب سب رہیں مون سے، بات اتنی سی ہے کوئی سمجھائیے، ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے، ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے، تیرے اس جھوٹ اور ڈر کے بیاپار کو، تیرے اس جھوٹ اور ڈر کے بیاپار کو، تیری رفتار کو، ظلم کی دھار کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ اور بوکر والوں، اس دور میں، جس دور میں کھڑا ہو کر کے میں یہ بند پڑھ رہا ہوں، میں جانتا ہوں کہ بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے یہ بند پڑھنا، لیکن میں پڑھتا ہوں آپ کی دعاؤں کے بھروسے کہ سیاست تیری سازشیں ہر طرف، ہم مٹے بس یہی خواہشیں ہر طرف، اے سیاست تیری سازشیں ہر طرف، ہم مٹے بس یہی خواہشیں ہر طرف، پہلے پانی برستا تھا پر آج کل، پہلے پانی برستا تھا پر آج کل خون ہی خون کی بارشیں ہر طرف، خون ہی خون کی
बारिशें हर तरफ, हम तो लाशों का मातम मनाते रहे, तुम सियासी बिसाते बिछाते रहे, खून के कत्लो गारत के बाजार को हमसे बस सब्र ही के तलबगार को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। आखिरी बंद पढ़ता हूं, फिर एक दो नज़मों की फरमाइश है इंशाअल्लाह, वो आपको सुनाता हूं कि आंख मूंदे कहां तक गुजरता चलूं। बहुत लोग समझाते हैं कि इमरान डरा करो इस दौर में थोड़ा सा अपना लहजा नरम कर लो, सलीके से काम लो। तब मैं उनसे कहता हूं कि जो कहते हैं इस आंधी में पर न तोला जाएगा, जो इस बात पर खुश हैं हमसे लब न खोला जाएगा, उनसे कहो हम तूफानों से डरने वाले लोग नहीं, कातिल को मरते दम तक कातिल ही बोला जाएगा, कातिल को मरते दम तक कातिल ही बोला जाएगा। कि आँख मूंदे कहां तक गुजरता चलूं, ये तो मुमकिन नहीं है कि डरता चलूं। मैं के शायर भी हूँ और मुअर्रिख भी हूँ, जुल्म जितने भी हैं दर्ज करता चलूं। आंसुओं की गवाही से लिखता रहूं, खूने दिल की सियाही से लिखता रहूं, जालिमों कातिलों के मददगार को इस कहानी के खूंखार किरदार को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। दोस्तों, इमरान प्रतापगढ़ी की नज़्म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या करना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अब्दुल्ला सुना भाई रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मोमिन बंदा वजू करता है और इस दौरान कुल्ली करता है तो उसके मुंह के तमाम गुनाह धुल जाते हैं। जब वो नाक साफ करता है तो नाक के तमाम गुनाह धुल जाते हैं। जब वो चेहरा धोता है तो चेहरे के गुनाह धुल जाते हैं, यहाँ तक कि पलकों की जड़ों से निकल जाते हैं। जब हाथों को धोता है तो हाथों के गुनाह धुल जाते हैं, यहाँ तक कि हाथों के नाखूनों के नीचे से निकल जाते हैं। जब सर का मसे करता है तो सर के गुनाह धुल जाते हैं, यहाँ तक कि कानों से निकल जाते हैं। और जब पाँव धोता है तो पाँव के गुनाह धुल जाते हैं, यहाँ तक कि पाँव के नाखूनों के नीचे से निकल जाते हैं। फिर उसका मस्जिद की तरफ चलकर जाना और नमाज पढ़ना इसके लिए मज़ीद फजीलत का ज़रिया हो जाता है। एक दूसरी रिवायत में हज़रत अमरो बिन अबसा सुलमी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अगर वज़ू के बाद खड़े होकर नमाज पढ़ता है जिसमें अल्लाह ताला की ऐसी हम्द व सना बुजुर्गी बयान करता है जो उसकी शान के लायक है, और अपने दिल को तमाम फिक्रों से खाली करके अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा रहता है, तो ये शख्स नमाज से फारिग होने के बाद अपने गुनाहों से ऐसा पाक व साफ हो जाता है जैसा कि आज ही उसकी माँ ने उसको जना हो। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आदमी नमाज के इरादे से वज़ू करने के लिए उठता है फिर उस ऐसे अपने दोनों हाथ गठ्ठों तक धोता है तो उसके हथेलियों के गुनाह पानी के पहले कतरे के साथ ही झड़ जाते हैं। फिर जब कुल्ली करता है, नाक में पानी डालता है और नाक साफ करता है तो उसकी ज़बान और होठों के गुनाह पानी के पहले कतरे के साथ ही झड़ जाते हैं। फिर जब अपने चेहरे को धोता है तो उसके कान और आँख के गुनाह पानी के पहले कतरे के साथ ही झड़ जाते हैं। फिर जब हाथों को कोहनियों तक और पैरों को टखनों तक धोता है तो अपने हर गुनाह और गलती से इस तरह पाक साफ हो जाता है जैसे आज ही उसकी माँ ने उसको जना हो। फिर जब नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो अल्लाह ताला उसकी नमाज की वजह से दर्जा बुलंद कर देते हैं, और अगर बैठा रहता है नमाज में मशगूल नहीं होता तो भी गुनाह
ہوں سے پاک صاف ہو کر بیٹھاتا رہتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے سورہ فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر دیا ہے۔ پہلی آیت سورت کا تعلق مجھ سے ہے اور دوسری آدھی سورت کا تعلق میرے بندے سے ہے، اور میرے بندے کو وہ ملے گا جو وہ مانگے گا۔ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کے رب ہیں، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں میرے بندے نے میری خوبی بیان کی۔ جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، جو بڑے نہایت رحم والے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بندے نے میری تعریف کی۔ جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، جو جزا اور سزا کے دن کے مالک ہیں، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں میرے بندے نے میری بڑائی بیان کی۔ جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، یعنی عبادت کرنا میرے لیے ہے اور مدد مانگنا بندے کے لیے ضروری ہے، اور میرا بندہ جو مانگے گا وہ اسے دے دیا جائے گا۔ جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہمیں سیدھا راستہ پر چلا دیجئے، ان لوگوں کے راستے پر جن لوگوں پر آپ نے فضل فرمایا، ان پر نہ آپ کا غضب نازل ہوا ہو، وہ گمراہ ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورت کا یہ خالص حصہ میرے بندے کے لیے ہے، اور میرے بندے نے جو مانگا وہ اسے مل گیا۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں سے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے سنہرے لفظ اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔